اللهم آمين. ولا تقولوا ایسی بات منہ سے مت کہو لمن یقتلوا جو قتل کیے گئے ہیں فی سبیل اللہ ہے بیچ رہا اللہ ہے خاص کر امام حسین علیہ السلام اور اموات کو مردہ میں اب مردہ کہو گے تو اللہ خلاف ہو جاؤ گے جب اللہ منع کر دیا مردہ مت کہو شہیدوں کو تو مردہ کہنا ہی نہیں ہے جو کہا وہ اللہ خلاف ہے جو کہا وہ اللہ خلاف ہے ہاں وہ کسی بھی مذہب کے انسان ہو یا جتنا ہی بڑا کوئی اپنے آپ کو بزرگ بنے اگر شہیدوں کو مردہ کہا تو اللہ کے بالکل خلاف ہے اس سے اس کا ہوا تک نہیں لگ جائے اس کا پرچہ نہ لگ جائے اس کا ہوا نہ لگ جائے اس سے دور رہنا چاہیے وہ دور نہ ہٹے تو خود اپنے آپ کو ہٹ جانا چاہیے کہ اس کی ہوا نہ لگ جائے اس لیے کہ وہ اللہ خلاف ہے وہ شہیدوں کو مردہ کہہ رہا ہے بل احیاؤں بڑھ کے وہ زندہ ہیں حیات میں ہیں ولاک اللہ تشعرون بڑھ کے تم کو شعور نہیں ہے جس کو اللہ زندہ کہہ دے گا وہ زندہ ہو جائے گا نہیں جس کو اللہ مردہ کہہ دے گا وہ مردہ ہو جائے گا وایا کدوا امرم جب کسی کام کو وہ مقرر کرتا ہے قرآن میں بہت جگہ ہے کیا مولوی نہیں دیکھ رہے ہیں اور نہیں دیکھتے ہیں تو ہتھیار شریف آنا بے شک ہم قرآن دکھانے والے ہیں امام حسین علیہ السلام اپنے زمانے کے امام ہم اپنے زمانے کے امام ہیں اور ہمارے بھیتر نظر ڈالیے تو وہی قرآن نظر میں آئے گا اور وہی امام بھی نظر میں آئے گا کوئی دوسرا نہیں وجہ کدوا امن جب کسی کام کو اللہ مقرر کرتا ہے اور کئی نما پر سوال سے نہیں اکولو کہتا ہے کل ہو فیکل ہو جاتا جب اللہ جب کہہ دیا ہو تو ہو گیا جب اللہ کہہ دیا شہید زندہ زندہ ہے جب اللہ کہہ دیا کسی کو مردہ تو مردہ ہی ہے اللہ کسی کو زندہ کہہ دے زندہ ہے ایک مردہ کو بھی اللہ زندہ کہہ دے گا ایک سو برس پہلے ہزار برس لاکھ برس پہلے کا جو مردہ کوئی ہو اور اس کو بھی اللہ زندہ کر دے گا اور بے شک وہ زندہ ہی دیکھنے میں آ جائے گا وہ زندہ نظر میں آئے گا جی اور ایک زندہ کو اللہ مردہ کہہ دے وہ تک مر جائے گا وہاں پر وہیں پر سنگ سنگ اس کا موت ہو جائے گا چاہے اس کے اندر کوئی بیماری رہے یا نہ رہے اگر بیماری نہیں دے رہے بغیر بیماری وہ مر جائے گا جس کو اللہ مردہ کہہ دے گا تو کہ مردہ ہو تو مردہ ہو جائے گا وہ اور کسی مردے کو اللہ زندہ کہہ دیا سب کو مرا ہوا بھی زندہ نظر میں آئے گا مرا ہوا جتنے مردے کو اللہ زندہ کر دیا تھی ان لہنوں نہجل موقع تاکہ ہم حیات دیتے ہیں مردوں کو وہ ایک مردہ کو بھی زندہ کر دینے والا خالی منہ سے کر دے گا ہو جائے گا اس کو کوشش کی ضرورت نہیں ہے اللہ کوشش نہیں کرتا نہیں اللہ کی ذات کے لیے کوشش کی ضرورت نہیں ہے محنت کی ضرورت نہیں ہے بس صرف منہ سے کر دے گا وہ ہو جائے گا جب شہیدوں کو وہ زندہ کر دیا ہے تو وہ زندہ ہی بغیر اللہ کے حکم کے تو کوئی مر نہیں سکتا نہیں کوئی ہزار تلوار سے کاٹ دے داؤ سے کاٹ دے برسی سے کاٹ دے تو مر نہیں جائے گا جب تک اللہ کا حکم نہ ہو جائے جب حکم ہو جائے گا تو بغیر کٹے ہوئے انسان ہی مر جاتے ہیں جی بالکل بغیر کھڑا نہیں ہے توشک میں تکیا میں آرام میں ٹھنڈا میں خوب حفاظت میں بیچارے لیتے ہوئے ہیں ہم ختم ہو گئے اس لیے اللہ کا آرڈر ہو گیا تھا کوئی تکلیف میں بھوک میں بیماری میں تڑپ رہے ہیں لیکن اللہ کا حکم ہو نہیں رہا وہ مرتے ہی نہیں وما کانا لینا فوسینا وما کانا لینا فوسینا اور نہیں ہے واسط کسی جان کے عد محمد اور نہیں ہے واسط کسی جان کے اور انت موتا انت موتا یہ کہ مر جاوے عد محمد یہ کہ مر جاوے اور الا باذن اللہ الا باذن اللہ مگر صاف حکم اللہ کے عد محمد الا باذن اللہ الا باذن اللہ مگر صاف حکم اللہ کے عد محمد مگر صاف حکم اللہ کے تو اللہ حکم نہیں ہوگا بیچار کیسے بن جائے گا زندہ ہی رہے گا وہ آدمی بھی ہے وہ آدمی بھی ہے اور محمد کے آل اولاد بھی ہیں مصر بشر کی منزل میں مصر بشر کے کلی نما انا بسر مسلکن کے منزل میں وہ محمد کے آل اولاد ہیں جو آسمان زمین کا بھی اتنا قیمت نہیں جو ان دونوں قیمت ہے
آسمان زمین ہی ان لوگوں کے سامنے پہ کر رہا ہے، کچھ نہیں ہوتی، کچھ بھی نہیں ہے. زمین آسمان کے امام، اس زمین و آسمان سے امام حسن حسین کو ہٹا دیجیے، زمین آسمان اور کچھ رہ نہیں گیا، کچھ نہیں رہ گیا. یہ آسمان مانند پشم گھلی ہوئی کے نظر میں آئے گا اور زمین مانند ریت کے نظر میں آئے گا. آسمان زمین کا قیمت ان کے سامنے کچھ نہیں ہے. یہ خواہ نکلا ہمیں ہمارے ان دو دریوں سے، لولو اور مرجان کا موتی اور بونگا، دو دریا بارے، ایک دریا ماں فاطمہ، ایک دریا حضرت علی. ان دو دریا سے موتی بونگا نکلا ہے، یعنی ان دو دریا سے امام حسن امام حسین نکلے ہوئے ہیں. صاحب ہیں، فضل الرحمان صاحب ہیں، صوفی عیار غاشی ہیں،
اور ہتھیارہ شریف میں آ کے دیکھیے وہ موجود رہبری سب کو جو دکھائی دے رہا ہے کہ اس کے اندر جو ہے شہیدوں کی جان ہے. ایسے ایسے پیر کو اگر ایک گھونٹ پانی بھی پلا دیجیے گا تو شہیدوں کو پلا رہا ہوں. ایک مٹھی کھانا کھلا دیجیے گا تو شہیدوں کو کھلا دیجیے گا. اور ایسے پیر اگر پکڑ میں آ جائے گا تو بے شک محمد پکڑ میں آ جائے گا. اور ہم لوگ پڑھیں گے سبحان اللہ